السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضرات سامعین, یہی ہے دارال وقف دیوبند. آپ اس عمارت کو دیکھ سکتے ہیں, دارال وقف کو, اور جس بچے ہو سلام کرو بابو. السلام علیکم. ایک نعت سنا دو بابو آپ. میرے پیارے وطن, میرے پیارے وطن, میرے پیارے وطن, میرے پیارے وطن, تیری باہوں میں بہتے ہیں گنگو جمن. میرے پیارے وطن, میرے پیارے وطن, گیت لکھوں شہیدوں کی بھی شان میں, بن کے دولہ گئے تھے جو میدان میں, گیت لکھوں شہیدوں کی بھی شان میں, بن کے دولہ گئے تھے جو میدان میں, اپنے خون سے بنایا تھا تجھ کو دلہن. میرے پیارے وطن, میرے پیارے وطن. واہ واہ ماشاء اللہ. اور پڑھو بابو. 26 جنوری آؤ ادھر پہلے, 26 جنوری کے موقع پر آؤ ادھر پہلے, تمہیں ہم گھماتے ہیں. ادھر دیکھو, ابو کا نام کیا ہے جی؟ چلو ماشاء اللہ, یہ دیکھیے اس لڑکے کو, اور یہ دارال وقف ہے ماشاء اللہ, نعت بہت بڑھیا پڑھتا ہے 26 جنوری کے موقع پر. پڑھو بابو پڑھو. تیری باہوں میں بہتے ہیں گنگو جمن, میرے پیارے وطن, میرے پیارے وطن, میرے اسلاف میدان میں جب آ گئے, دیکھ کر ان کو انگریز گھبرا گئے. میرے اسلاف میدان میں جب آ گئے, دیکھ کر ان کو انگریز گھبرا گئے. اپنے سر سے وہ باندھے ہوئے تھے کفن. میرے پیارے وطن, میرے پیارے وطن, ماشاءاللہ ماشاءاللہ, تیری باہوں میں بہتے ہیں گنگو جمن. میرے پیارے وطن, میرے پیارے وطن, وہ بھگت سنگھ ہو یا اشفاق ہو, یا کتاب شہادت کے اوراق ہو, وہ بھگت سنگھ ہو یا اشفاق ہو, یا کتاب شہادت کے اوراق ہو. ماشاء اللہ بہت خوب. نازل کرتا ہے خود ان پہ دار و رسن. میرے پیارے وطن, واہ بھائی ماشاء اللہ بہت خوب بابو, بہت خوب ماشاء اللہ بہت خوب. یہ بھی تازہ فکر صاحب ہمارے ساتھ آ گئے, یہ دیکھ لیجئے ماشاء اللہ. آئیے اور تھوڑا ٹہلاتے ہیں. آؤ بابو ادھر آ جاؤ. ماشاء اللہ بہت خوبصورت منظر ہے. تم یہاں ٹہلتے رہتے ہو نا, ابو کے ساتھ آئے تھے یہاں؟ دیکھو ماشاء اللہ. ادھر آ جاؤ تھوڑا, آ جائیے تازہ فکر صاحب, ادھر آئیے ابرار الحق صاحب, آپ بھی آ جائیے. اتفاق بھائی وہ لوگ چینل ماشاء اللہ بہت بڑھیا چلاتے ہیں. اچھا ہاں, کیسے ماشاء اللہ ادھر روشنی بہت. آپ بھی آ جائیے ادھر آ جاؤ بابو میرے ساتھ آتے. چلو یہ دیکھیے آپ, یہاں کی دار القضا ہے, یہ آپ اس کو پڑھ سکتے بغور. اور یہ دیکھ لیجئے یہاں کے جو بچے مضمون نگار وغیرہ ہوتے ہیں, مضمون چھپائی کرتے ہیں, ماشاء اللہ یہ سارے جو ہیں اس دن آپ کو نظر آئیں گے, بچے یہاں پر مضمون نگاری کرتے ہیں. اور ادھر دیکھو آپ, ہم آپ کو ادھر کا بھی سفر کراتے ہیں. یہ آپ کا رواق سالم ہے, دیکھیے بہت اچھی طریقے سے, شاید ویڈیو زوم کی وجہ سے صحیح سے نہیں آ رہی ہے. یہ رواق سالم ہے اور یہ حجت الاسلام منزل ہے, ماشاء اللہ بہت بڑھیا بہت خوب ہے. اور ادھر آپ آئیے, آپ کو ہم دکھاتے ہیں ناظرین. ادھر دیکھیے یہ ہمارے اتفاق بھائی ہیں اور یہ تازہ فکر میڈیا صاحب ہیں, یہ سب بھی ماشاء اللہ اپنے وہ لوگ چینل بنا رہے ہیں. دیکھیے بہت بڑھیا طریقے سے یہ لوگ. اور ناظرین یہ دیکھیے دار الحدیث ہے یہاں کی, میں ادھر سے چل کے آؤں آپ یہ دیکھ لیجئے, دار الحدیث ہے. اور یہ پھر وہی رواق سالم کی منزل کو آپ دیکھ لیجئے بہت بہتر طریقے سے. اور ادھر آپ دیکھیے ماشاء اللہ بہت بڑھیا عمارت ہے, آپ آئیے دل خوش ہو جائے گا دیکھ کر کے.
और ताज़ा फिक्र सब आप कुछ कहना चाहते हैं बताइए यूट्यूब पे कुछ। ठीक है नाजरीन, आप इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। और नाजरीन।